تو فائنلی پہنچ گئے اب ہم شاہ فیصل مسجد اور 13 رمضان ہے آج, تو یہ دوست بھی آئے گاؤں سے اور کافی ایکسائٹیڈ ہے, کہہ رہے کہ میں نے بھی لازمی جانا ہے شاہ فیصل مسجد پہ, وہاں پہ افطاری کرنا ہے. تو یہ تو کچھ نہیں بولے گا کیونکہ مہمان ہے, میں نے انٹرو کروا دیا. یہ فرینڈ جو ہے مجھے سجیشن دے رہے کہ تھوڑا سا لیٹ ہو جائے تو بہت پیارا ویو آتا ہے, تو میں نے کہا ویڈیو بنایا خود لیکن ان کا دل نہیں کرتا ویڈیو بنانے کا. یہ لڑائی بھی ہے, ماشاء اللہ.